बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अक्सा नाज, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। इस्लामाबाद के मशहूर होटल मुनाल में नौजवान लड़की की तरफ से खुदकशी की गई या कि फिर उसे धक्का दिया गया है। लड़की खाना खाने के लिए एक लड़के के साथ आई थी। खाना टेबल पे मंगवाने के बाद क्या मामला हुआ, क्या आपस में तलह कलामी हुई कि लड़की ने 13वीं मंजिल से छलांग लगाई या कि उसे धक्का दिया। और जब उसकी डेड बॉडी को देखा गया है तो डेड बॉडी की इतनी बुरी सूरत हाल है। पुलिस मुख्तलिफ जावियों पे इस पे इन्वेस्टिगेशन क्यों कर रही है, इसे खुदकशी क्यों नहीं माना जा रहा। जो सीसीटीवी फुटेजेस सामने आई हैं उनमें क्या चीज़ें इस वक्त देखी जा सकती हैं। आई विटनेस मौजूद थे होटल के अंदर, वो क्या बताते हैं कि उन्होंने अपनी आंखों से क्या देखा कि ये लड़का और लड़की जब आए थे तो टेबल पर बैठते ही दोनों में तलह कलामी शुरू हो गई। इस दौरान इन्होंने खाने का ऑर्डर भी दिया, खाना इनकी टेबल पे सर्व भी किया गया और जैसे ही खाना सर्व होता है इनकी लड़ाई भी उस दौरान बढ़ जाती है और फिर मामला यहाँ पर ख़त्म होता है कि लड़की की डेड बॉडी मिलती है। पुलिस मौका पर पहुंची, लड़का जो है वो भागने की कोशिश कर रहा था, यानी कि लड़के ने होटल में से फरार होने की कोशिश भी की, लेकिन वहां जो लोग मौजूद थे उन्होंने फिलहाल लड़के को दबोच लिया। और जब पुलिस आती है तो लड़के को पूछगिछ भी इस हवाले से की गई कि उनके दरमियान ऐसा क्या मामला था जिसकी वजह से लड़की ने इंतहाई कदम उठाया है। एनी शाहदीन जो होटल में मौजूद थे उनका इस सारे मामले पे पुलिस को क्या बताना है कि क्या वाकई ही दोनों के दरमियान शादी के मामले पे कोई तनाज़ा चल रहा था, लड़की शादी के लिए फोर्स कर रही थी और लड़का क्या वाकई उसे टाल मटोल कर रहा था। ये तमाम चीज़ें आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। इस्लामाबाद जना गार्डन्स कैपिटल इनक्लूव में नौजवान लड़की की पुरइसरार हलाकत के बाद एक तो इस पूरे एरिए में खौफो हरास भी फैल गया है और पुलिस इसकी मुख्तलिफ पहलुओं पे इन्वेस्टिगेशन भी कर रही है। और इसमें जो सीसीटीवी फुटेजेस हैं वो ना सिर्फ मुनार रेस्टोरेंट की हासिल की गई हैं बल्कि इसके साथ साथ दीगर जो मुल्हका सीसीटीवी कैमराज नस्ब हैं उनकी भी फुटेजेस हासिल की गई हैं। लड़की टेबल की तरफ जा रही है, यानी कि टेबल पे खड़े होकर लड़की ने खिड़की से छलांग लगाई है, जो सीसीटीवी फुटेज है उसमें देखा जा सकता है। और ये वफाकी दारुल हुकूमत में कोई पहला वाकया नहीं है। इस तरह के वाकयात पहले लाहौर में भी सामने आए, कॉफ़ी शॉप में या होटल के अंदर तलह कलामी होती है और उसके बाद ये खुदकशी के जो वाकयात हैं ये पहले भी रूनमा हो चुके हैं। इस्लामाबाद का इलाका जना गार्डन्स कैपिटल इनक्लूव में वाकया अमारात बिल्डिंग के 13वें फ्लोर पर कायम मुनाल होटल है और मुनाल होटल के अंदर रूटीन में बहुत से लोग डेली बेसिस पे आते हैं खाना खाने के लिए। और ये जो नौजवान लड़का और लड़की हैं इनके बारे में भी अब जो वहाँ के वेटर्स वगैरह हैं वो बता रहे हैं कि ये पहले भी इस होटल में आते रहे हैं। गुज़श्ता रोज़ भी एक नौजवान लड़की एक लड़के के साथ होटल में आती है और टेबल पे बैठते ही दोनों के दरमियान काफ़ी बहस मुबासा होता है। इसी दौरान ये खाने का ऑर्डर भी करते हैं। खाना इनकी टेबल पे जब तक सर्व किया जाता है इनका बहस मुबासा झगड़े में बदल चुका होता है और इसी दौरान जब खाना सर्व किया जाता है दोनों के दरमियान शदीद तलह कलामी होती है और इसी दौरान लड़की वहाँ से उठती है और फिर एक ज़ोरदार धमाके की आवाज़ आती है, यानी कि लड़की 13वीं मंजिल से जब छलांग लगाती है तो उसकी डेड बॉडी जब नीचे जाके गिरती है तो ऐसा लगता है जैसे ज़ोरदार धमाका हुआ है। और वहाँ पे बहुत से लोग जो नीचे मौजूद होते हैं वो इकट्ठे हो जाते हैं और पुलिस को कॉल की जाती है। पुलिस मौके पे पहुंची और इस पूरे वाक़े की जो तहकीकात हैं वो शुरू करते हुए मुख्तलिफ पहलुओं पे इसका जायज़ा भी पुलिस की तरफ से लिया गया है। पुलिस का बताना है कि ये जो नौजवान लड़की है ये एक लड़के के साथ गुज़श्ता रोज़ मुनाल होटल में आई थी और बेसिकली दोनों खाना खाने के लिए ही आए थे। और जब ये वहाँ पे पहुँचे हैं तो आई विटनेस जो इनके साथ दीगर टेबल्स के ऊपर मौजूद थे उन सबका ये बताना है कि जैसे ही ये टेबल पे बैठे थे इनके दरमियान तलह कलामी शुरू हो चुकी थी और फिर ये तलह कलामी इनकी झगड़े में तब्दील हो गई। और जब इनकी टेबल पे खाना लाया गया तो उस वक़्त भी इनका जो झगड़ा है वो इतना ज़्यादा बढ़ चुका था कि ये आपस में जो भी बात कर रहे थे वो दूसरे टेबल्स पर वाज़ेह तौर पर सुनाई दी जा रही थी, यानी कि ऊंची ऊंची आवाज़ में बात हो रही थी। शादी के टॉपिक पे बात की जा रही थी लड़की की तरफ से कि उससे शादी की जाए, लेकिन ये जो लड़का है ये शायद फिर टाल मटोल कर रहा था क्योंकि जो वेटर्स हैं वो बताते हैं कि पहले भी ये लड़का और लड़की इस होटल में खाने के लिए आते रहे हैं।
اینی شاہ الدین کا یہ بھی بتانا ہے کہ جس طرح یہ جھگڑا بڑھا تھا اس کے بعد لڑکی کرسی سے اٹھتی ہے اور پھر وہ جاتی ہے ایک کھڑکی کی طرف، وہاں پہ ایک ٹیبل پڑا ہوتا ہے، تھوڑا سا ٹیبل کو کھینچ کر ٹیبل کے اوپر چڑھتی ہے اور کھڑکی چونکہ کھلی ہوتی ہے تو اسی دوران وہ کھڑکی سے چھلانگ لگا دیتی ہے۔ نیچے گرتے ہی لڑکی موقع پہ ہی جاں بحق ہو گئی تھی۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی متعلقہ تھانے کی پولیس، ریسکیو ٹیمیں اور دیگر قانون نافذ کرنے والے ادارے موقع پہ پہنچے۔ پولیس نے جائے وقوع کو گھیرے میں لے کر شواہد اکٹھے کیے، لاش کو قانونی کارروائی اور پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کیا گیا۔ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ اس واقعے کو فی الحال خودکشی قرار نہیں دیا جا سکتا، اور اگر اسے خودکشی قرار دیتے ہیں تو وہ قبل از وقت ہوگا، کیونکہ تفتیشی ٹیم تمام ممکنہ پہلوؤں کا باریک بینی سے جائزہ لے رہی ہے اور مختلف زاویوں پہ اس پہ انویسٹیگیشن کی جا رہی ہے۔ ہوٹل میں نصب سی سی ٹی وی کیمروں کی جو فوٹیج حاصل کی گئی ہے اس کے مطابق، اور اینی شاہد ہیں، انہوں نے جو وہاں پہ بیانات پولیس کو دیے ہیں، لڑکی جو ہے اس کی لڑکے کے ساتھ تلخ کلامی ہوئی ہے۔ جو نوجوان وہاں سے بھاگنے کی کوشش کر رہا تھا جب یہ لڑکی چھلانگ لگا دیتی ہے تو وہاں یعنی ہوٹل میں موجود لوگوں نے اس کو دبوچ لیا اور اسے وہاں سے بھاگنے نہیں دیا۔ اس لڑکے کو بھی فی الحال پولیس نے حراست میں لیا ہے اور اس سے پوچھ گچھ کی جا رہی ہے کہ اصل ان کے درمیان کیا معاملہ ہوا تھا، کہ لڑکی جس کی وجہ سے کیا واقعی جذباتی ہوئی ہے، یا کہ لڑکے کے ساتھ کوئی اس کی شادی کے حوالے سے کوئی لڑائی ہوئی، کوئی جھگڑا چل رہا تھا اور پھر اس وجہ سے لڑکے کی طرف سے انکار کی وجہ سے لڑکی نے فوری طور پر خودکشی کر لی۔ پولیس کا یہ بھی کہنا ہے کہ تحقیقات میں یہ جاننے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے کہ کیا یہ واقعہ جذباتی رد عمل کا نتیجہ ہے یا اس کے پس پردہ کوئی اور عوامل بھی کار فرما ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ فرانزک شواہد، پوسٹ مارٹم رپورٹ اور ڈیجیٹل ریکارڈ کی روشنی میں ہی واقعے کی اصل حقیقت سامنے آئے گی، اور دوسری طرف اس وقت سوشل میڈیا پر جیسے ہی یہ واقعہ سامنے آیا ہے تو اس کے اوپر بہت سی باتیں کی جا رہی ہیں، یعنی لوگ اس پہ مختلف آراء کا اظہار کر رہے ہیں۔ بہت سے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ لڑکی وہاں پر آئی تھی اور اس کو کھڑکی سے دھکا دیا گیا ہے، یعنی کہ وہ یہ بتاتے ہیں، کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ وہ بھی ہوٹل میں موجود تھے اور انہوں نے دیکھا کہ لڑکی کو دھکا دیا گیا ہے۔ اسی طرح جو سی سی ٹی وی فوٹیج پولیس نے حاصل کی ہے، یعنی کہ جو منال ریسٹورنٹ کی فوٹیج ہے، اس کے مطابق لڑکی ٹیبل پہ کھڑی ہوتی ہے اور پھر چھلانگ لگاتی ہے۔ تو یہ مختلف چیزیں ہیں جو اس حوالے سے اس وقت گردش کر رہی ہیں۔ پولیس اس لڑکی کے حوالے سے انویسٹیگیٹ کر رہی ہے کہ وہ لڑکے کے ساتھ یہاں پر بیسیکلی صرف کھانا کھانے آئی تھی یا کہ ان کا کوئی جھگڑا، کوئی معاملہ ایسا چل رہا تھا جس کے اوپر وہ بات کرنے کے لیے یہاں پہنچے تھے، کیونکہ جو آئی وٹنس ہیں وہ تو یہی بتاتے ہیں کہ جب وہ ہوٹل کے اندر انٹر ہوئے تھے تو اس وقت ہی ان کی تلخ کلامی ہو رہی تھی۔ اسلام آباد کے علاقہ تھانہ کرپا کی حدود میں اس کا بیسیکلی ایک مقدمہ بھی درج کیا گیا ہے، اور اس خاتون کے بارے میں اب جو ابتدائی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ بیسیکلی یہ کون ہے، اس کا نام کیا ہے، تو خاتون کا نام مریم بتایا جا رہا ہے، اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ یہ 3 بچوں کی ماں ہے اور اس کے اپنے شوہر کے ساتھ کافی زیادہ گھریلو جھگڑے چل رہے تھے۔ پولیس کا یہ بھی بتانا ہے کہ مریم جناح گارڈن کی رہائشی ہے اور یہ لڑکے کے ساتھ ہوٹل میں گئی تھی کھانا کھانے کے لیے، اور وہاں پہ اس کا پھر جھگڑا ہوتا ہے۔ اس کے جو اہل خانہ ہیں وہ پولیس کو اس وقت یہ بتا رہے ہیں کہ مریم کی شوہر کے ساتھ چونکہ لڑائی چل رہی تھی اور گھریلو تنازعات اتنے زیادہ ان کے بڑھ چکے تھے کہ وہ اپنے والدین کے گھر جا چکی تھی اور کافی عرصے سے وہ ذہنی دباؤ کا شکار تھی۔ اسی دوران یہ جو لڑکا ہے جس کے ساتھ وہ ہوٹل میں گئی تھی، اس کے ساتھ بھی اس کی دوستی ہوتی ہے، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ لڑکے کی طرف سے بھی مریم سے وعدہ کیا گیا تھا کہ وہ اس سے جلد شادی کر لے گا، چونکہ مریم 3 بچوں کی ماں تھی، اور یہی شاید وجہ ہو کہ شروع میں لڑکے نے حامی بھری ہو کہ وہ شادی کر لے گا، لیکن ٹائم پاس کرنے کے بعد لڑکے نے بھی اس کو جواب دے دیا کہ وہ اب اس سے شادی نہیں کر سکتا، اور یہی وہ وجہ ہے کہ پھر یہ اتنا خوفناک واقعہ منال ریسٹورنٹ میں پیش آتا ہے کہ یہ جو خاتون مریم ہے یہ 13ویں فلور سے چھلانگ لگاتی ہے، اور اس کی ڈیڈ باڈی کی اتنی بری صورتحال ہے، جو جب اس کی ڈیڈ باڈی کو وہاں سے اٹھایا گیا ہے، جو آئی وٹنس ہیں وہ کانوں کو ہاتھ لگا رہے تھے، اس قدر خوفناک ڈیڈ باڈی کی صورتحال تھی۔ اس خاتون کا جو شوہر ہے بتایا جاتا ہے کہ وہ پراپرٹی کا کام وغیرہ کرتا ہے، اور دونوں میاں بیوی کے چونکہ 3 بچے تھے، اور اس کے بعد ان کے اتنے تنازعات شروع ہو چکے تھے کہ 3 بچے ہونے کے باوجود میاں بیوی علیحدہ علیحدہ رہ رہے تھے۔ تو پولیس مختلف پہلوؤں پہ اس کی تحقیقات کر رہی ہے، اور ابھی اس کی جو پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے وہ سامنے نہیں آئی،
اس میں بھی مزید چیزیں سامنے آئیں گی کہ کیا خاتون کو کھانے وغیرہ میں کچھ ملا کے تو نہیں کھلایا گیا یا اور کیا اس کی وجوہات ہو سکتی ہیں. یہ تمام چیزیں پولیس کا کہنا ہے کہ ابھی انویسٹیگیٹ کی جا رہی ہیں. جو لڑکا ہوٹل میں موجود تھا اس کے ساتھ یعنی کہ مریم کے ساتھ وہ بھی اس وقت پولیس کی حراست میں ہے اور اس سے بھی پوچھ گچھ کی جا رہی ہے. مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں.